سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت ہوتے تو میں نہ جنت پیدا کرتا اور نہ دوزخ. جب میں نے پانی پر عرش بنایا تو اس میں لرزش پیدا ہو گئی, لہذا میں نے اس پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول. ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سنا ہے مدینہ کرم ہی کرم ہے, فقیروں کا مسکن نبی کا حرم ہے. سنا ہے مدینہ کرم ہی کرم ہے, فقیروں کا مسج پالا دے لڑ لگیاں میرے تو غم